अस्सलाम वालेकुम। हम सब न्यूज में खुशामदीद। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। अमन का निशान हमारा पाकिस्तान। पाक फौज ने यौम पाकिस्तान थीम जारी कर दी। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा ने यौम पाकिस्तान के मौके पर अमन का निशान हमारा पाकिस्तान के नाम से खुसूसी थीम जारी कर दी है। ISPR की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि कौम 23 मार्च को 78वां यौम पाकिस्तान मनाने के लिए तैयार है। पाकिस्तान अमन का दूसरा नाम है और हम हर कीमत पर इसकी हिफाजत करेंगे। इस्लामाबाद में 23 मार्च को मुसल्लह अफवाज की यौम पाकिस्तान परेड मुनक्किद होगी, जिसके लिए शकरपड़ियां परेड ग्राउंड में यौम पाकिस्तान परेड की तैयारियां भी जोरों शोर से जारी हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मेमो गेट केस में 5 रोज में हुसैन हक्कानी के खिलाफ फौजदारी मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे दिया। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में हुसैन हक्कानी मेमो गेट केस की समाअत हुई। चीफ जस्टिस ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल से इस्तफसार किया कि हुसैन हक्कानी को वापस लाने के लिए क्या इकदामात हुए, जिस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि गुज़िश्ता रोज अटॉर्नी जनरल की सरबराही में अहम इजलास हुआ, ताहम मुकदमे के इंदराज के लिए 5 रोज का वक्त दिया जाए। अदालत ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल की इस्तदा को मंजूर करते हुए 5 रोज में हुसैन हक्कानी के खिलाफ फौजदारी मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे दिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में कहा कि मुकदमे में ताखीर की वजह क्या है, जिस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल का कहना था कि मुकदमे का इंदराज बहुत जल्द हो जाएगा। गुज़िश्ता समाअत पर मेमो केस स्कैंडल में सुप्रीम कोर्ट ने FIA को हुक्म दिया था कि अगर 1 हफ्ते में हुसैन हक्कानी के हवाले से कानूनी इक़दामात न किए गए तो DG FIA अदालत में आ जाएं। जबकि सुप्रीम कोर्ट ने मेमो गेट केस में अमेरिका में पाकिस्तान के साबिक सफीर हुसैन हक्कानी के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। 2011 में अमेरिका ने एबटाबाद में एक घर पर हमला करके अलकायदा के सरबराह उसामा बिन लादेन को कत्ल कर दिया था, जिसके बाद उस वक्त अमेरिका में मुकर्रर पाकिस्तान के सफीर हुसैन हक्कानी की जानिब से अमरीकी ताजिर मंसूर एजाज की वसातत से अमरीकी हुकाम को मुबैना तौर पर एक खत भेजा गया था, जिसमें कहा गया था कि ऑपरेशन के बाद पाकिस्तान में फौजी बगावत का खतरा है, इसलिए अमेरिका पाकिस्तान में बरसरे इक़्तिदार जमहूरी हुकूमत की मदद करे। मेमो के मंदरजात सामने आने के बाद नवाज शरीफ समेत कई अफराद ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था। ज़ैनब कत्ल केस, टेलीविजन एंकर शाहिद मसूद की माफी की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने ज़ैनब कत्ल के मुजरिम इमरान अली से मुतल्लिक सिनसनीखेज इंकशाफात से मुतल्लिक केस की समाअत की। डॉक्टर शाहिद मसूद की माफी की पेशकश पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अब माफी का वक्त गुजर चुका है, पहले गलत बयानी तस्लीम करके माफी मांगे, इसके बाद देखेंगे कि क्या करना है। शाहिद मसूद ने कहा कि अपना मुकदमा वापस ले लेते हैं, जिस पर चीफ जस्टिस का कहना था कि अब दूध का दूध पानी का पानी होगा, इंसाफ होता नजर आएगा, अब मामला माफी पर खत्म नहीं होगा। JIT रिपोर्ट कह रही है कि आपने जो दावा किया वो दुरुस्त नहीं। आपने अपने प्रोग्राम में बार बार कहा कि चीफ जस्टिस से नोटिस लेने की दरखास्त करता हूँ। ये भी कहा कि दावा गलत होने पर फांसी दे दें। चीफ जस्टिस ने कहा कि गुज़िश्ता समाअत पर कुछ लोगों का ख्याल था कि आपकी मालूमात दुरुस्त नहीं, गलती तस्लीम कर लें। JIT रिपोर्ट आ गई, अब बताएं आप इस पर क्या कहते हैं। आपके दावे के कानूनी असरात का फैसला करना है। आपने आज एक और मौका ज़ाया कर दिया, आपके पास चांस नहीं है। अदालत ने शाहिद मसूद को JIT रिपोर्ट की कापी फराहम करने का हुक्म देते हुए निजी TV चैनल को नोटिस जारी करते हुए मुकदमे की मजीद समाअत 12 मार्च तक मुलतवी कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने मिट्टी में बच्चों की हलाकत से मुतालिक सेक्रेटरी सेहत सिंध की रिपोर्ट गैर तसल्ली बख्श करार दे दी। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि बच्चों को गलत वैक्सीन लगाई गई। गुज़िश्ता रोज ज़ायदुल मियाद टीके लगाने से 3 बच्चों की अमवात हुई, उन चीज़ों को देखा जाए। अदालती इस्तफसार पर एडिशनल एडवोकेट जनरल सिंध ने कहा कि बच्चों की अमवात दम घुटने से हुई। सेक्रेटरी सिंध ने बताया कि बच्चों की पैदाइश के वक्त वजन भी कम था, ऑक्सीजन का मसला हो सकता है। चीफ जस्टिस ने कहा कि ये हमारे छोटे छोटे फूल थे, उनकी ऑक्सीजन का इंतजाम ठीक नहीं होगा, आपने तो किसी को जिम्मेदार भी नहीं ठहराया। सेक्रेटरी सेहत सिंध ने कहा कि अमवात की वजह बच्चों की बीमारियां भी हैं, कबल अज वक्त शादियां भी हैं। जस्टिस एजाजुल हसन ने रिमार्क्स दिए कि नमूनिया का मर्ज काबिल इलाज है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि बच्चों की अमवात की वजह जानने की तहकीकात होनी चाहिए, माहिरीन इस मामले का जायजा ले सकते हैं। अदालत ने सेक्रेटरी सेहत सिंध की रिपोर्ट गैर तसल्ली बख्श करार दे दी। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि रिपोर्ट में अमवात की वजह अमूमी बताई गई है। बच्चों की अमवात की वजह जानने के लिए कमेटी 15 रोज में रिपोर्ट पेश करे। सेक्रेटरी कानून ने एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर की मुद्दत मुलाजमत में तौसी की यकीन दहानी करा दी। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट।
چیف جسٹس نے کہا کہ شریف خاندان کے خلاف ریفرنس سننے والے احتساب جج کی مدت ملازمت ختم ہو رہی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اپنی سفارشات حکومت کو بھیج چکے ہیں، لیکن حکومت نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی سمری کا کوئی نوٹس نہیں لیا اور محمد بشیر کو اب تک توسیع نہیں دی۔ سیکرٹری قانون بتائیں کہ اب تک کیا پیش رفت ہو رہی ہے؟ عدالت کے روبرو پیش ہو کر سیکرٹری قانون نے یقین دہانی کرائی کہ چند روز میں جج محمد بشیر کی مدت ملازمت میں توسیع ہو جائے گی۔ سیکرٹری قانون نے بتایا کہ 26 فروری کو جج محمد بشیر کی توسیع کی سمری موصول ہوئی۔ سیکرٹری قانون نے بتایا کہ 26 فروری کو جج محمد بشیر کی توسیع کی سمری موصول ہوئی، جسے وزیراعظم سیکریٹریٹ بھیج دیا گیا، جو 12 مارچ سے قبل منظور ہو جائے گی، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ سمری سے متعلق 10 مارچ تک پیش رفت سے آگاہ کریں۔ اگر سمری منظور کر لی گئی ہے تو 10 مارچ تک نوٹیفیکیشن جاری کریں۔ سپریم کورٹ نے شریف خاندان کے خلاف نیب ریفرنسز میں 2 ماہ کی جبکہ اسحاق ڈار کے خلاف 3 ماہ کی توسیع کر دی۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ جسٹس اعجاز افضل کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی خصوصی بینچ نے ملزمان کے خلاف ٹرائل کی مدت میں توسیع سے متعلق کیس کی سماعت کی۔ پینما کیس کے فیصلے کی روشنی میں احتساب عدالت کو شریف خاندان کے خلاف نیب ریفرنسز کا ٹرائل 6 ماہ میں مکمل کرنا تھا، جس کی مدت 13 مارچ کو مکمل ہو رہی ہے۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے سپریم کورٹ سے متعلق ٹرائل کے لیے مزید وقت مانگا تھا۔ سماعت کے دوران جسٹس اعجاز افضل نے کہا کہ احتساب عدالت کے جج نے ہم سے جو درخواست کی اس میں درکار وقت کا نہیں بتایا گیا، جس پر نیب کے وکیل نے کہا کہ شریف خاندان کے خلاف تقریباً 1 ماہ اور اسحاق ڈار کے خلاف کیس مکمل کرنے میں اس سے کچھ زائد وقت درکار ہوگا۔ جسٹس عظمت سعید نے استفسار کیا کہ وکیل صفائی کی طرف ٹرائل میں تاخیر کے لیے کوئی حربے استعمال کیے گئے، جس پر نیب کے وکیل نے بتایا کہ شریف خاندان کی جانب سے اب تک کوئی تاخیری حربے دیکھنے میں نہیں آئے۔ عدالت نے احتساب عدالت کو شریف خاندان کے خلاف ٹرائل مکمل کرنے کے لیے مزید 2 ماہ اور اسحاق ڈار کے خلاف ریفرنسز نپٹانے کے لیے مزید 3 ماہ کا وقت دے دیا۔ شریف خاندان کے خلاف نیب ریفرنسز کے ٹرائل کے احتساب عدالت میں باقاعدہ آغاز 14 ستمبر 2017 سے ہوا اور 6 ماہ میں ٹرائل مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن 13 مارچ کو ختم ہو رہی تھی۔ سپریم کورٹ نے نہال ہاشمی کو پھر سے توہین عدالت کا نوٹس دے دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ چیف جسٹس پاکستان نے ریمارکس دیے کہ نہال ہاشمی نے رہائی کے بعد ججز کو گالیاں دیں، کیوں نہ ان کی سزا میں اضافہ کیا جائے۔ سپریم کورٹ نے توہین امیز تقریب پر نہال ہاشمی کو آج عدالت طلب کیا تھا، جس پر نہال ہاشمی عدالت کے سامنے پیش ہوئے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے نہال ہاشمی کے خلاف کیس کی سماعت کی۔ دوران سماعت بھری عدالت میں نہال ہاشمی کے ایک توہین امیز بیان کی ویڈیو کو 2 مرتبہ چلایا گیا، جس پر نہال ہاشمی نے کہا کہ میں عدالت کے سامنے شرمندہ ہوں، یہ میرے الفاظ نہیں، یہ جیل میں جو لوگ تھے ان کے الفاظ تھے۔ نہال ہاشمی نے عدالت میں کہا کہ میں ایکٹنگ کر رہا تھا، قسم کھا کر کہتا ہوں کہ عدالت کے بارے میں ایسا نہیں کہہ سکتا، ذہنی طور پر پریشان ہوں، بابا رحمتے کون ہے مجھے نہیں پتا۔ نہال ہاشمی کے موقع پر چیف جسٹس نے کہا کہ ہم آپ کی ویڈیو دوبارہ چلاتے ہیں تاکہ آپ کو یقین ہو جائے آپ تقریری کرتے ہیں، آپ کو کوئی پریشانی نہیں۔ سوچ لیں اس ادارے کو عزت دینی ہے یا اپنے دوست کو بچانا ہے، آپ کا جیل والا بوجھ ہم کب تک اٹھاتے رہیں گے۔ اس دوران نہال ہاشمی کے وکیل کمران مرتضیٰ نے ان کا مقدمہ لڑنے سے بھی انکار کر دیا اور عدالت نے کہا کہ بار کے طور پر وائس چیئرمین شرمندہ ہوں۔ اس پر چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ بطور چیف جسٹس میں بھی شرمندہ ہوں کہ کالے کوڈ والے بھائی کو نوٹس جاری کر رہا ہوں۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے ریمارکس دیے کہ آپ لوگوں نے یہ وتیرہ بنا لیا ہے، جبکہ جسٹس عمر عطا بندیال نے نہال ہاشمی سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ کیا آپ ایکٹر ہیں جو آپ ایکٹنگ کر رہے تھے، آپ کے الفاظ توہین امیز تھے۔ نہال ہاشمی نے عدالت سے استدعا کی وکالت میرا واحد پیشہ ہے اور وکالت کا لائسنس معطل ہونے سے پہلے میرا خاندان تباہ ہو جائے گا۔ چیف جسٹس نے نہال ہاشمی کی استدعا پر کہا کہ آپ کو پہلے بھی موقع دے چکے، آپ کے الفاظ اتنے توہین امیز ہیں کہ انہیں کوئی بھی برداشت نہیں کرے گا۔ ویڈیو میں نعرے لگ رہے ہیں، کرپٹ ججوں کی شامت آئی، اب مجھے یہ بتائیں کہ کون بے غیرت ہے۔ سپریم کورٹ نے نہال ہاشمی کے معاملے پر تمام بار کونسل کے چیئرمینوں کو بھی نوٹس جاری کر دیا، جس میں کہا گیا کہ وضاحت کریں کہ نہال ہاشمی کو نوٹس ملنا چاہیے یا نہیں۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت پیر 12 مارچ تک ملتوی کر دی۔ نواز شریف نے اتحادی جماعتوں کے سربراہان کے ساتھ مشترکہ ملاقات کی ہے۔ اسلام آباد میں پاکستان مسلم لیگ نون کے تاحیات قائد نواز شریف کی اتحادی جماعتوں کے سربراہان کے ساتھ مشترکہ ملاقات ہوئی، جس میں پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے سربراہ محمود خان اچکزئی، نیشنل پارٹی کے سربراہ میر حاصل بزنجو اور جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے شرکت کی۔ اجلاس میں چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے انتخابات پر مشترکہ حکمت عملی اپنانے پر مشاورت کی گئی، جبکہ بلوچستان کے آزاد سینیٹر سے رابطوں پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اجلاس میں نواز شریف نے چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے لیے مشترکہ امیدوار لانے کی تجویز دیتے ہوئے کہا کہ اپنے اتحادیوں کو ہمیشہ کی طرح ساتھ لے کر چلیں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سنگل بینچ نے ختم نبوت سے متعلق کیس کی سماعت کی۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔
جسٹس شوکت عزیز صدیقی پر مشتمل اسلام آباد ہائی کورٹ کے سنگل بینچ نے ختم نبوت سے متعلق کیس کی سماعت کی۔ اس موقع پر شماریات ڈویژن نے اکادیانیوں کا 1981 اور 1998 کی مردم شماری سمیت 2017 کی مردم شماری کا عارضی ریکارڈ بھی جمع کروا دیا۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ 1974 کے بعد کی مردم شماریوں کا ریکارڈ پیش کیا گیا، جبکہ FIA کی جانب سے مذہب تبدیل کر کے بیرون ملک سفر کرنے والے 6000 سے زائد پاکستانیوں کی ٹریول ہسٹری بھی عدالت میں پیش کر دی گئی۔ جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ ہم نہ کسی کے خلاف ہیں، نہ اقلیتوں کے حقوق سلب کر رہے ہیں۔ شناخت ظاہر نہ کرنا ریاست کے ساتھ دھوکہ ہے۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل ارشد محمود کیانی نے کہا کہ ختم نبوت حلف نامے کی 2002 کی شکوں کو پہلے سے بہتر انداز میں بحال کر دیا گیا ہے۔ جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ عدالت نے کسی اسپیکر اسمبلی کو نوٹس نہیں بھیجا۔ ہم اپنی آئینی حدود سے آگے نہیں جائیں گے۔ غلط تاثر ابھرا ہے، لگتا ہے ان کو اصل پوزیشن کا علم نہیں۔ ہم نے سینٹ کی وہ معلومات مانگی ہیں جو ویب سائٹ پر بھی موجود ہیں۔ اگر معلومات منگوانا مداخلت ہے تو ویب سائٹ سے بھی ہٹا دیں۔ عدالت نے دوران سماعت مختلف مذہبی اسکالرز اور معاون کے دلائل بھی سنے۔ دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا، جو 9 مارچ کو سنایا جائے گا۔ سابق صدر آصف علی زرداری کہتے ہیں سینٹ الیکشنز میں پیپلز پارٹی کی برتری ترقی کے نام پر واویلا کرنے والوں کے منہ پر تمانچہ ہے۔ سابق صدر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری نے سیاسی مخالفین کو سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے خاتمے کی باتیں کرنے والے احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں۔ سینٹ الیکشن میں پیپلز پارٹی کی برتری ترقی کے نام پر واویلا کرنے والوں کے منہ پر تمانچہ ہے۔ آصف علی زرداری نے کہا کہ نواز شریف اپنے کرتوتوں کے باعث سیاسی نااہل ہو چکے ہیں۔ ہارس ٹریڈنگ کے بانی نواز شریف ہیں، جنہوں نے اس کی بنیاد چھانگا مانگا میں رکھی۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ آئندہ چیئرمین سینٹ ہمارا ہوگا اور حکومت بھی پیپلز پارٹی کی ہی ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے MQM کنوینئرشپ سے متعلق کیس کی سماعت بغیر کارروائی کے 13 مارچ تک ملتوی کر دی۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ چیف الیکشن کمشنر سردار رضا کی سربراہی میں بینچ نے MQM کی کنوینئرشپ سے متعلق کیس کی سماعت کی۔ فاروق ستار کے وکیل بابر ستار الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے، تاہم خالد مقبول صدیقی کے وکیل فروغ نسیم ذاتی مصروفیات کے باعث پیش نہیں ہو سکے۔ خالد مقبول صدیقی کی جانب سے بیرسٹر سیف الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے۔ بابر ستار کے وکیل نے کہا کہ پارٹی کنوینئرشپ کا مسئلہ سینٹ الیکشن میں بھی اثر انداز ہوا ہے۔ فروغ نسیم سینیٹر منتخب ہو چکے ہیں، اب ان کی دلچسپی نہیں رہی۔ سینٹ چیئرمین کے الیکشن سے پہلے معاملہ حل کیا جائے۔ الیکشن کمیشن نے فروغ نسیم کو 13 مارچ کو پیش ہونے کی مداخلت کرتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی۔ MQM PIB گروپ کے رہنما علی رضا عابدی نے الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ سینٹ انتخابات سے قبل فروغ نسیم بار بار اس کیس کو جلد نمٹانے کا کہہ رہے تھے۔ سینیٹر منتخب ہونے کے بعد فروغ نسیم کی دلچسپی کیس میں ختم ہو گئی۔ بہادر آباد کے ساتھیوں کی جانب سے کوئی بھی آج پیش نہیں ہوا۔ علی رضا عابدی کا کہنا تھا کہ جھگڑے کو بڑھانے میں بہادر آباد کے بھائیوں کا ہاتھ ہے۔ فروغ نسیم بہادر آباد گروپ کے ساتھ ہیں، اس لیے سیاسی جماعتیں ان سے رابطہ کریں گی۔ انہوں نے کہا کہ سینٹ الیکشن میں بہت بڑی ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے، ہارس ٹریڈنگ میں ملوث اراکین قومی و صوبائی اسمبلی کی رکنیت ختم کی جائے۔ جیل حکام نے شاہزیب قتل کیس کے ملزم شاہ رخ جتوئی کو عدالت میں پیش کرنے سے انکار کر دیا۔ ملیر کی جوڈیشل مجسٹریٹ کی عدالت میں شاہزیب قتل کیس کے ملزم شاہ رخ جتوئی کے خلاف بیرون ملک فرار کیس کی سماعت ہوئی تو جیل کے حکام نے ملزم کو عدالت میں پیش کرنے سے انکار کر دیا، جس پر جوڈیشل مجسٹریٹ نے برہمی کا اظہار کیا۔ جیل حکام نے عدالت کو بتایا کہ ملزم سزا یافتہ ہے، اسے سیکیورٹی کے پیش نظر عدالت نہیں لایا جا سکتا۔ FIA نے عدالت میں موقف اپنایا کہ ملزم شاہ رخ جتوئی کو 2013 میں ایئرپورٹ سے گرفتار کیا گیا، 27 دسمبر 2017 کو جعلسازی سے بیرون ملک فرار ہوا تھا۔ FIA حکام نے کہا کہ 5 سال گزر چکے ہیں، ملزم پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ مقدمہ زیر التوا ہونے پر 5 ملزمان نے بریت کی درخواست دائر کر دی۔ جیل حکام نے عدالت کو بتایا کہ ملزم اس کیس میں ضمانت پر اور قتل کیس میں پابند سلاسل ہے۔ عدالت نے جیل حکام کو ملزم شاہ رخ جتوئی کو پیش کرنے کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ سیکیورٹی فراہم کرنا جیل حکام کی ذمہ داری ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے آشیانہ اسکینڈل میں ملوث احد چیمہ کی دوران ریمانڈ رہائی کی درخواست مسترد کر دی۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی۔ احد چیمہ کے وکیل اعظم نذیر تارڑ نے عدالت کو آگاہ کیا کہ نیب نے الزامات کے حوالے سے تحریری طور پر آگاہ نہیں کیا۔ نیب نے شو کاز نوٹس دیے بغیر احد چیمہ کو گرفتار کیا۔ نیب نے قابل افسر کو گرفتار کرتے ہی ان کی کردار کشی شروع کر دی۔
और गिरफ्तारी की सरकारी तस्वीर भी जारी कर दी। अहद चीमा गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार देकर कलअदम किया जाए। नैब के वकील ने अदालत को बताया कि साबिक DG LDA अहद चीमा को कानूनी तकाजे पूरे करके गिरफ्तार किया गया। अहद चीमा के खिलाफ नैब को शिकायत मौसूल हुई, उसके बाद इंक्वायरी की गई। साबिक DG LDA को जाती हैसियत से कई बार तलब किया। नैब ऑफिस में जवाब दाखिल न करवाने और पेश न होने पर गिरफ्तार किया गया। उन्होंने कहा कि अहद चीमा को एहतसाब अदालत ने 2 मरतबा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले किया, लिहाजा दरख्वास्त मुस्तरद की जाए। अदालत ने नैब के वकील से तफसार किया कि गुनाह साबित किए बगैर नैब ने अहद चीमा गिरफ्तारी की तस्वीर क्यों जारी की। अगर अहद चीमा बेगुनाह साबित हो गया तो उसकी शोहरत को पहुंचने वाले नुकसान का जिम्मेदार कौन होगा। अदालत ने कहा कि आगाह किया जाए कि अहद चीमा की हमायत में माजी की रवायात से हटकर ब्यूरोक्रेसी ने एहतजाज क्यों किया। अदालत ने जिस्मानी रिमांड के बायस अहद चीमा की फौरी जमानत की इस्तदा मुस्तरद कर दी, जबकि वकला को मजीद दलाइल के लिए तलब करते हुए 26 मार्च तक समाअत मुलतवी कर दी। करप्शन केस में गिरफ्तार साबिक सूबाई वजीर शर्जील मेमन को इलाज के नाम पर बैरून मुल्क भेजने की तैयारियां जोर पकड़ गईं। कराची के जिन्ना अस्पताल के मेडिकल बोर्ड ने शर्जील मेमन के बैरून मुल्क इलाज की तजवीज दी थी, जिस पर एहतसाब अदालत के हुक्म पर शहर के निजी अस्पताल से तजवीज ली गई थी। निजी अस्पताल ने भी पीपल्स पार्टी के रुकन असम्बली शर्जील मेमन का यूरोपीय ममालिक में ऑपरेशन करवाने की तजवीज दे दी है। अस्पताल के माहिरीन का कहना है कि ये सर्जरी पाकिस्तान में करना हाई रिस्क है। डिस्क रिप्लेसमेंट सर्जरी की सहूलत अस्पताल में भी मौजूद नहीं और इस सर्जरी की तमाम तर सहूलियात यूरोपीय ममालिक में मौजूद हैं। अदालत की जानिब से मेडिकल रिपोर्ट का जायजा लेने के बाद फैसला जारी किए जाने का इम्कान है। चंद रोज कबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने करप्शन इल्जामात का सामना करने वाले मुलजिम शर्जील मेमन की जिन्ना अस्पताल में एडमिशन पर सख्त बरहमी का इजहार करते हुए उन्हें वापस जेल मुंतकिल करने का हुक्म दिया था। भारतीय रियासत त्रिपुरा असम्बली के इंतखाबात में बीजेपी ने फतह के बाद कम्युनिस्ट पार्टी के दफातर को आग लगा दी। भारत में रवा माह की 3 तारीख को रियासत त्रिपुरा की असम्बली में इंतखाबात हुए, जिनमें भारतीय जनता पार्टी ने 60 में से 45 नशिस्तों पर फतह हासिल करके 25 साल से हुक्मरान जमात मार्क्सी कम्युनिस्ट पार्टी को शिकस्त फाश से दो चार कर दिया। फतह का जश्न मनाते हुए बीजेपी के कारकुनान ने जनूबी त्रिपुरा के शहर बेलोनिया और सबरोम में नस्ब लेनिन के मुजस्मे गिरा दिए, जिसके बाद बीजेपी और कम्युनिस्ट पार्टी के अरकान के दरमियान तसादुम का आगाज हो गया। बीजेपी के कारकुनान ने मुखालिफ जमात की अमलाक को भी आग लगा दी। भारत की शुमाल मशरकी रियासत त्रिपुरा में जारी हंगामा आराई को रोकने के लिए वजारत दाखिला ने नई हुकूमत की तश्कील तक अमन व अमान की बहाली की जिम्मेदारी गवर्नर को तफवीज कर दी है, जिसके बाद गवर्नर ने डायरेक्टर जनरल पुलिस को तलब करके फसादात से मुतालिक रिपोर्ट तलब की और क़याम अमन के लिए तजावीज़ दी। मुतासरा इलाकों में पुलिस का गश्त बढ़ा दिया गया है। फातेह जमात के रहनुमा और वजीर आज़म नरेंद्र मोदी 9 मार्च को त्रिपुरा के सूबाई दारुल हुकूमत अगारताला पहुंच रहे हैं, जहां नवमुंतखब असम्बली के वजीर आला बिप्लब दीप अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगे। बिप्लब दीप भारतीय जनता पार्टी के सूबाई सदर भी हैं। त्रिपुरा में लेनिन के मुजस्मे गिराए जाने के बाद भारतीय वजीर आज़म नरेंद्र मोदी के खिलाफ मुजाहिरों का सिलसिला शुरू हो गया है। भारतीय महकमा एहतसाब के सरबराह जस्टिस विश्वनाथ कातिलाना हमले में शदीद जख्मी हो गए। रियासत कर्नाटका के दारुल हुकूमत बेंगलुरु में एहतसाब अदालत के जज जस्टिस विश्वनाथ सेठी को एक हमलावर ने खंजर के वार करके शदीद जख्मी कर दिया। 74 साला जस्टिस विश्वनाथ सेठी को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां उनकी हालत खतरे से बाहर बताई जाती है। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए कमरा अदालत से मुलजिम को गिरफ्तार करके इक़दाम कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया है। हमलावर की शनाख्त तेजाज शर्मा के नाम से हुई है। मुलजिम तेजाज शर्मा ने जस्टिस विश्वनाथ सेठी को कमरा अदालत में उस वक्त निशाना बनाया जब वो एक मुकदमे की समाअत कर रहे थे। तेजाज शर्मा एक बड़ा खंजर अपने लिबास में छुपाकर कमरा अदालत में दाखिल होने में कामयाब हुआ और मौका पाकर उसने जज पर खंजर के 5 वार किए। हुकाम के मुताबिक मुलजिम तेजाज शर्मा ने एहतसाब अदालत में मुकामी सरकारी महकमे और इसके अफसर के खिलाफ करप्शन की दरख्वास्त दायर की थी। तेजाज शर्मा का कहना था कि करप्ट अफसरान सरकारी ठेके के लिए इससे रिश्वत का मुतालबा कर रहे हैं, जिनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। बताया जाता है कि जस्टिस विश्वनाथ सेठी ने मुलजिम की दरख्वास्त नाकाबिले समाअत करार देकर मुस्तरद कर दी थी, जिस पर उसे गुस्सा था। जस्टिस विश्वनाथ सेठी रियासत कर्नाटका की हाई कोर्ट के साबिक जज भी रह चुके हैं। ट्रंप पॉलिसी से इख्तलाफ पर अमरीकी मुशीर तिजारत मुस्ताफी हो गए। ट्रंप इंतजामिया के अहम रुकन और मुशीर तिजारत हैरी कोहन ने अमरीकी सदर की नई तिजारती पॉलिसी से इख्तलाफ की वजह से अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। मुशीर तिजारत ने व्हाइट हाउस से जारी अपने बयान में कहा है कि अमरीकी अवाम के लिए अपनी खिदमत पर फख्र महसूस करता हूँ।
انہوں نے کہا کہ تاریخی ٹیکس اصلاحات کے ذریعے امریکہ کی معاشی صورتحال کو بہتر بنایا۔ مستعفی مشیر تجارت نے مزید کہا کہ ٹرمپ یورپی اسٹیل اور ایلومینیم پر ڈیوٹی بڑھانا چاہتے ہیں، جبکہ چین کی تیار کردہ گاڑیوں کے استعمال کی حوصلہ شکنی کی جا رہی ہے اور معاشی جنگ چھیڑنے سے متعلق بیان کے بعد سے حالات مزید کشیدہ ہو گئے ہیں، جس کے باعث موجودہ حالات میں کام نہیں کر سکتا، اس لیے عہدے سے استعفیٰ دیتا ہوں۔ کیری موہن نے، جو مشیر تجارت کے علاوہ قومی اقتصادی کونسل کے سربراہ بھی ہیں، کہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جارحانہ اقتصادی پالیسیاں امریکہ کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہیں اور وائٹ ہاؤس کے لیے ایسے فیصلوں سے عالمی تجارتی جنگ چھڑنے کا خدشہ ہے جس سے امریکہ دنیا بھر میں تنہا رہ جائے گا۔ 3 مارچ کو ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے ایک بیان میں امریکی تجارتی پالیسی کو احمقانہ قرار دیتے ہوئے کہا تھا کہ اس پالیسی کے باعث امریکہ کو سالانہ $800 بلین کا نقصان اٹھانا پڑتا ہے، جبکہ اس بیان سے قبل وہ تجارتی جنگ چھیڑنے کی بات بھی کر چکے تھے، جس کے بعد روس اور چین سمیت عالمی قوتوں نے سخت احتجاج کیا تھا۔ شام میں حکومتی فورسز کی بمباری جاری، تازہ حملوں میں 4 بچوں سمیت 19 شہری جاں بحق ہو گئے۔ 17 روز میں جاں بحق شامی شہریوں کی تعداد 800 ہو گئی ہے۔ دمشق کے نواحی علاقے غوطہ میں زندگی سسکنے لگی۔ حکومتی فورسز نے بھوکے پیاسے محصور شہریوں پر پھر آگ برسا دی۔ تازہ بمباری میں 4 بچوں سمیت 19 شہری جاں بحق ہو گئے۔ مشرقی غوطہ میں وائٹ ہیلمٹ اہلکاروں کو ملبے تلے سے لوگوں کو نکالتے دیکھا جا سکتا ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق غوطہ میں 4 لاکھ افراد بھوکے پیاسے محصور ہیں۔ زخمیوں تک دواؤں کی رسائی نہیں ہے۔ 18 فروری سے اب تک حکومتی فورسز کی بمباری میں اب تک 800 شہری جاں بحق ہو چکے ہیں۔ جاں بحق ہونے والوں میں 80 صرف پیر کے روز مارے گئے۔ شامی فوج نے غوطہ کا 1/3 حصہ اپنے قبضے میں لے لیا ہے۔ بھارتی بالر محمد شامی پر بیوی نے جان سے مارنے کا الزام لگا دیا۔ فاسٹ بالر محمد شامی پر ان کی اہلیہ نے سنگین الزامات عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ محمد شامی اور گھر والوں نے جسمانی تشدد کیا، جبکہ ایک بار مجھے جان سے مارنے کی کوشش بھی کی گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ محمد شامی کی مختلف خواتین سے دوستیاں اور تعلقات ہیں، جبکہ شامی کو سنبھلنے کے لیے کافی وقت دیا، تاہم اب بہت ہو چکا۔ محمد شامی نے اہلیہ کے الزامات کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ جو کچھ بھی خبروں میں چل رہا ہے وہ سب جھوٹ ہے، یہ سب مجھے بدنام کرنے اور میری شہرت کو نقصان پہنچانے کی سازش ہے۔ پاکستان سپر لیگ ملتان سلطانز نے پشاور زلمی کو شکست دے دی۔ شارجہ میں کھیلے گئے پاکستان سپر لیگ 3 کے میچ میں ملتان سلطان نے سہیب مقصود کی جارحانہ اننگز کی بدولت مقررہ 20 اوورز میں 3 وکٹوں کے نقصان پر 183 رنز بنائے، جس کے جواب میں پشاور زلمی مقررہ اوورز میں 8 وکٹوں کے نقصان پر 164 رنز بنا سکی۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ ہم سب نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے humsab.tv۔ Please subscribe to Humsab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Humsab TV.